ڈپٹی نذیر احمد کا بچپن دہلی میں مسجد پنجابیہ میں گزرا۔ انہیں مسجد کے لیے گھر گھر جا کر روٹیاں بھی اکٹھی کرنا ہوتی تھیں۔ روٹیاں اکٹھی کرنے کے دوران انہیں مسلمانوں کی گھریلو زندگی کا مشاہدہ کرنے اور عورتوں کی زبان خصوصاً محاورات سننے کا اتفاق ہوا۔ نذیر احمد کو مولوی صاحب کے گھر میں کام کے لیے بھی جانا ہوتا تھا، جہاں ان کی ہم عمر مولوی صاحب کی صاحبزادی ان کو مسالہ پیسنے پر لگا دیتی، اور اگر یہ کام میں سستی دکھاتے تو وہ بھاٹ ان کے ہاتھوں پر مارتی۔ حالات کی ستم ظریفی دیکھیے کہ مولوی صاحب کی یہی صاحبزادی نذیر احمد کی بیوی بنی۔ اکبری اصغری کا قصہ انہوں نے اپنی انہی بیوی کی صاحبزادیوں کے لیے آج سے تقریباً 120 سال قبل تحریر کیا تھا۔ اس قصے میں ہر طرح کی اصلاح، ہر قسم کی تعلیم موجود ہے۔ کہنے کو تو قصہ اور حکایت ہے، لیکن حقیقت میں نصیحت اور ہدایت۔ چنی تو کوئی بھی نہیں ہوتے دیکھ رہی ہو کیا یہ شریف لوگوں کا گھر کہا جا سکتا ہے؟ روز اشراف میں ایسی لڑکیاں پیدا ہوں، جان عذاب میں آ گئی۔ امی اس طرح ناراض ہونے سے فائدہ؟ آپ کو آپا کی عادات کا علم تو ہے ہی، گانے بجانے سے ان کا دل تو کبھی بھرتا نہیں۔
इस तरह गुस्सा करने से अपना ही जी परेशान करना है। गाना बजाना एक दिन की बात हो तो कोई बात भी है, ये रोज रोज की शोरा शोरी कोई अच्छी बात तो नहीं ना। अड़ोस पड़ोस के लोग क्या कहते होंगे। अब आपा को रोका भी तो नहीं जा सकता ना। आपके मना करने पर एक हंगामा खड़ा हो जाता है और नानी अम्मा तो आपा ही की तरफदारी करती। ये सब किया धरा तुम्हारी नानी अम्मा का ही है। हमें तो बचपन में ऐसी आजादी हासिल ना थी। अच्छा, अब आप नानी अम्मा से कुछ बात मत कहिएगा। इतनी रात गए एक दूसरा झगड़ा शुरू हो जाएगा। अकबरी, खुदा के लिए अब उठ भी जाओ। देखो तो क्या वक्त हो गया, सूरज कहाँ आ गया है। तुम्हें न नमाज की फिक्र है न घर गृहस्थी की। अकबरी बेटा, उठ भी जाओ अब। तुम्हारी उम्र की लड़कियां इस वक्त तक घर का तमाम काम कर चुकी हैं। तुम हो गई बेफिक्र पड़ी सो रही हो। ससुराल जाओगी तो खामखा मैके पर आ जाएगी। क्या है, कभी आराम से सोने भी ना देना, हर वक्त पीछे लगी रहती हैं, यूं करो यूं ना करो, और ये हर रोज ससुराल ससुराल की रटकियां लगाए रखती हैं। देख लूंगी मैं ससुराल को भी, जाए मुझे तंग ना करें। हुई अल्लाह, क्या अपने माँ बाप से कोई इस अंदाज में गुफ्तगू करता है? तो और क्या, माँ बाप को भी तो हर वक्त अल्लाह हमारी नसीहत नसीहत ही करते रहना चाहिए ना। यूं मत करो, यहाँ मत खड़े हो, चादर यूं लो, उससे मत खेलो। आपकी नसीहतों से तो मेरा दम आजिज आ गया। अल्लाह किसी को छोटा भी ना पैदा करे। बेटा, हम तुम्हारे दुश्मन थोड़े ही हैं। अब बताओ, हर काम का एक वक्त होता है। अब इस उम्र में रात रात भर गाना बजाना, गुड़ियों से खेलना कुछ मुनासिब नहीं लगता। मुझे तो पहले ही इल्म है कि आपको मेरा गाना बजाना अच्छा नहीं लगता। क्या खाला की शादी पर आप सब बड़ी बूढ़ियों ने गाया बजाया नहीं था? ऐसे मौके तो सालों बाद आते हैं बेटा, और अगर ऐसे मौकों पर कुछ गा बजा लिया जाए तो कोई बेऐब नहीं है। हाँ, अपने लिए तो आप कोई ना कोई दलील घड़ी लेंगी। भाई अब तुमसे फजूल बहस कौन करे। अरे क्या बहस हो रही है माँ बेटियों में? अरे मेरा चंदा बेटा भी उठ गया। हाँ, उठ गई हूँ। सोने ही कब दिया इन्होंने? आप इन्हें मना क्यों नहीं करती नानी अम्मा? अरे क्यों बच्ची को तंग करती हो? देखो तो किस कदर आंखें सुर्ख हो रही हैं। अभी तक उसकी नींद भी पूरी नहीं हुई। आराम कर लेने दो मेरी बच्ची को। अम्मा, तुम्हारे चोचले तो उसे बिगाड़ कर रख देंगे। खुद सोचो, अब इसकी उम्र है, रात रात भर गाना बजाना, गुड़ियों से खेलना जेब देता है। अरे भाई, इस उम्र में तो ऐसा होता ही है। इसकी तमाम सहेलियां एक से बढ़कर एक बदतमीज है। अल्लाह हमारी पंसारी की बेटी बन्नो जहर लगती है मुझे। शरीफ लोग क्या इस किस्म की सहेलियां बनाते हैं? बन्नों के बारे में अगर आपने कुछ कहा ना तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। आप समझा दे इन्हें नानी, मेरे मुंह ना लगा करेंगे। देख लिया अम्मा, देख लिया, आपके लाड प्यार ने बिगाड़ के रख दिया से। न नमाज न रोजा। शरीफ लड़कियों के ये लक्षण होते हैं क्या? अच्छा, अब मुझे मत पढ़ाओ। हमने तुम्हारी तरबियत बुरी की है। अरे बच्ची है, जब जिम्मेदारी पड़ेगी तो खुद ब खुद ठीक हो जाएगी। अरे अम्मा, अगर इब्तदा में तरबियत दुरुस्त नहीं होगी तो जिम्मेदारी पड़ने पर क्या खाक दुरुस्त होगी? रहन दो। हमने हजारों देखे, लाखों देखे, जब जिम्मेदारी पड़ती है ना तो खुद ब खुद ठीक हो जाते हैं। वैसे मेरी बच्ची तो बहुत ही समझदार है। अम्मा, आप इसे हवा दे रही हो? चल मेरा बच्चा, सो जा। चल सो जा मेरा शहजादा। हमारी अकबरी के नसीब बहुत अच्छे मालूम होते हैं। इस बार अजीब इत्तेफाक हुआ, घर वापसी पर मौलवी मोहम्मद फाजिल साहब से मुलाकात हो गई। भाई आदाब। आदाब बेटा, आप तो जानती हैं उन्हें अच्छी तरह। जी। हमारे हम जमात हुआ करते थे कि जमाने में। भाई बाइसरार घर ले गए, बहुत सी बातें हुई। 3 बच्चे हैं उनके, 2 लड़के और 1 लड़की। महज 3 बच्चे? भाई बड़ा ही माकूल घराना होगा। भाई बड़ा ही शरीफ घराना, और बच्चे तो माशाल्लाह बहुत ही मुअद्दब। एक बात बताऊं तुम्हें, उन्होंने अपने बड़े बेटे आकिल के लिए हमारी अकबरी को और छोटे बेटे कामिल के लिए हमारी असगरी को मांग लिया है। भाई फिर क्या कहा तुमने? लो, मैं क्या कह सकता था भला, मैंने तो हाँ कर दी। ये बहुत मुबारक खबर है। उनका घराना हमारा देखा भाला है। बस भी अम्मा, अब तो एक गम खाए जाता है। क्या? इस उम्र में भी हमारी अकबरी की आदत दुरुस्त नहीं हुई।
اب آپ ہی دیکھیے ابھی تک بچوں کے سے کھیل کھیلتی ہے. جی اسے تو یہ بھی ہوش نہیں گھر میں ابا آئے ہوئے ہیں. اب بیٹی آ جاؤ, ابا آ گئے ہیں, کھانا ٹھنڈا ہو رہا ہے میری چندا. آتی ہے نانی جان. آداب. آداب بیٹے. چلیے شروع کریں. یہ تو یہ لو. کھانا آج کچھ مزہ نہیں دے رہا, لگتا ہے توجہ سے نہیں پکایا, اور یہ روٹی بھی تو سوکھی ہوئی ہے. اکبری بیٹا, تم اپنی چھوٹی بہن کا ہاتھ تو بٹاتی نہیں ہو. میں اب بوڑھی ہو رہی ہوں, گھر کا سارا کام اصغری بیچاری پر ہے. ماما کے فائر آج کل رخصت پر ہے. آپ تو خام خواہ میں بس اصغری کی طرفداری کریں گی, کیوں نہیں وقتی طور پہ کوئی ماما رکھ لیتی؟ تم دونوں کے ہوتے ہوئے ماما کی کیا ضرورت رہ جاتی ہے؟ اور پھر اگر گھر کے کام کاج پر تم دونوں توجہ دو تو تمہارے لیے بہتر بھی ہے. آپ تو بس ہر وقت نصیحتیں ہی کرتی رہتی ہیں. بھائی آپا ہمیں ہر وقت ڈانٹ ڈپٹ کرتی رہتی ہیں, اور انہیں ہماری سہیلیوں سے تو خدا واسطے کی چڑ ہے, کیونکہ وہ غریب ہیں. تو کیا غریب انسان نہیں ہوتے؟ بیٹا تمہاری والدہ تمہاری دشمن تو نہیں ہے. اب تم ماشاءاللہ جوان ہو چکی ہو, اور جوان بچیوں کو گھر بار میں زیادہ دلچسپی لینی چاہیے. یہ وقت تمہارا گڑیوں سے کھیلنا اور باجے بجانے کا نہیں ہے بیٹا. بیٹے بات تو سنو, آپ لوگ ہر وقت میری بچی کے پیچھے پڑے رہتے ہیں, ہر کام کر دیا ہے غریب کو. ارے تو ہٹے. ارے میری چندا ٹھہر, میں آ رہی ہوں, میری بات تو سنو. کیا ماجرا ہے؟ نانی اماں کے لاڈ پیار نے بگاڑ کر رکھ دیا آپا کو. جب کبھی اماں روک ٹوک کرتی ہے نا, اسی طرح بے جان ناراض ہو جاتی ہے. اماں کا پیار تو بھائی ہمارے لیے مصیبت بن جائے گا. بیاہنے کے بعد نئی زندگی شروع ہوتی ہے. گھر میں تو اس قسم کی باتوں میں وقت کٹ جاتا ہے, لیکن دوسرے گھر جا کر اس قسم کی بدتمیزی میں گزارا مشکل ہو جاتا ہے. بیٹا یہ لاڈ پیار تمہاری نانی اماں نے تمہاری والدہ کو بھی تو دیا ہوگا, لیکن اجی بس رہنے دیں, بنائیں نا آپ مجھے. ارے حضور ہماری کیا مجال کہ ہم آپ کو بنائیں. اب بیٹا ذرا جا کے اپنی نانی اماں اور اکبری کو تو بلا لاؤ. ہاں بھائی عسکری, ذرا جلدی کرو, بڑے زوروں کی بھوک لگ رہی ہے اب تو. واقعی بھوک تو مجھے بھی بڑے زوروں کی لگ رہی ہے. میں بلانے کو تو چلی جاتی ہوں, مگر مجھے معلوم ہے آپا میری بات نہیں ماننے کی. مان لیں گے. ہاتھ کی پانچوں انگلیاں برابر نہیں ہوا کرتی. یہ درست. اب اصغری کوئی دیکھ لو, ہے تو اکبری کی بہن, لیکن اکبری سے گھر گھرستی چلانا مشکل ہے. لیکن یہ چھوٹی سی عمر میں تمام گھر سنبھال رکھا ہے اس نے. اجی میری تو دعا ہے اللہ دونوں کے نصیب نیک کرے. آمین. لو بیٹا کھاؤ, یہ لو. شکریہ. کیسے پھینک کر چلی گئی. ہریالی بنو لاڈلی فوٹو پہ مچل گئی رے. اماں جی میری ایک عرض سن لینا, ابا جی میری ایک عرض سن لینا, لڑکے کا فوٹو بھیج منگوا دینا. میں پڑھا لکھا دیکھ لوں گی شادی جب کروں گی ری. میں پڑھا لکھا دیکھ لوں گی شادی جب کروں گی ری. ہم سے تمہاری اماں کے ساتھ نہیں رہا جاتا. ہم یا تو رہیں گے اپنے محکے, یا خیر ایسی زبردستی ہے تو کسی اور محلے میں چل کے رہیں گے. یہ رات دن کی کلکل ہم سے تو نہیں سہی جاتی. آخر کچھ بات بھی ہے. مجھ سے تو آج تک اماں جان نے تمہاری کوئی شکایت نہیں کی. لو اور سنو, الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے. وہ بھلا میری کیا شکایت کرتی؟ شکایت تو کرتا ہے کمزور, شکایت تو کرتا ہے وہ جس کا کوئی بس نہیں چلتا, شکایت تو کرتا ہے مظلوم. خدا نہ خواستہ تم پہ کسی نے کیا ظلم کیا ہے؟ کچھ بتاؤ گی بھی؟ کوئی ایک ہو تو بتاؤں. سارے دن ان کو میرا پیٹنا ہے. تم نے کچھ معلوم بھی کیا کہ کیا چاہتی ہیں؟ چاہتی کیا ہے؟ میرے پاس کسی کے آنے اور بیٹھنے کی روادار نہیں ہے. تیوری تو ان کی میں جانتی ہوں.
خدا نے چڑھی ہوئی بنائی ہے. اور آج تو انہوں نے زلفن رحمت اور سلامتی کو منہ در منہ کی فضیلتیں کی. تم کو ان لڑکیوں کا کچھ حال بھی معلوم ہے؟ بخشو کلئی گر کی لڑکی ہے, رحمت سقنی ہے, اور سلامتی کو تو میں نے اکثر مولن کنجڑے کی دکان پہ دیکھا ہے. میں سمجھتا ہوں ضرور اس کی بیٹی ہوگی. پھر یہ لوگ اس قابل ہیں کہ تم ان کو اپنی سہیلیاں بناؤ؟ محلے کے بھلے آدمی سنیں گے تو کیا کہیں گے؟ ہم لوگوں کی عادتیں اچھی نہیں ہیں. اسی خیال سے اماں نے ان لڑکیوں کے آنے کی ممانعت کی ہوگی. سو یہ کوئی برا پالنے کی بات تو نہیں ہے. تم ماں بیٹوں کی مرضی تو مجھے قید میں ڈالنے کی ہے. سارے دن اکیلے چپ بیٹھے بیٹھے آدمی کا دم نکل جائے. نو جیسی زندگی پر اکیلی کیوں بیٹھو؟ گلی کی گلی میں قاضی امام علی, حکیم شفاء الدولہ, منشی ممتاز احمد, مولوی روح اللہ اور آغائی صاحب وغیرہ کوڑیوں اشراف بھرے پڑے ہیں. ایسے لوگوں کی بہو بیٹیوں سے ملو, چشم ما روشن دل ماشاد. اس سے ملتی ہے میری جوتی, اس سے ملتی ہے میری بلا. اور تم بھی وہی ہماری اماں جیسی حال آئے نا, وہ بھی ہر وقت ہمارے پیچھے پڑی رہا کرتی تھی کہ پنساری کی بیٹی بنوں سے نہ ملا کر. وہ بنی تھی ہماری سہیلی, بھلا ہم اس سے کیسے نہ ملتے؟ اماں کی ضد میں ایک چھوڑ ہم نے 2 بڑیوں کے بیاہ کیے اس سے. اماں بتیرا کوستی تھی مگر ہم نے بنوں سے ملنا نہ چھوڑا. تم نے بہت جھک مارا. دیکھو خدا کی قسم میں کہہ رہی ہوں, زبان سنبھال کر بات کرنا مجھ سے, نہیں تو پیٹ پیٹ کے میں اپنا خون کر ڈالوں گی. ہاں الہی اس اماں باوا کا برا کیسی کم بختی میں دھکیل دیا مجھے اکیلا دیکھ کر سب نے ستانا شروع کر دیا. الہی میرا جنازہ نکلے, الہی میں مر جاؤں. عاقل اچھا شریفوں کا سا انداز اختیار کیا ہے. میں نے تو کچھ کوئی بیویوں سے بھی ایسا سلوک کرتا ہے؟ خبردار جو تم نے ہماری بہو کو آئندہ کچھ کہا تو, ورنہ ہم سے برا کوئی اور نہ ہوگا. زلفن, ارے زلفن ذرا دوڑ کے میری خالہ کو تو بلا لائیو. زلفن, ارے زلفن رک جائیے زلفن. نہیں اب ہم نہیں یہاں رہنے کے. اچھا چلی جانا, مگر اس وقت تو زلفن کو مت بھیجو. بس کہہ تو دیا, نہیں جب ہم یہاں پہ میاں کامل. جی ابا. صاحبزادے جی. وہ قاضی امام علی کے ہاں سے جو رکابیں آئی تھیں وہ انہیں لوٹاؤ. اچھا ابا ٹھیک ہے. کبھی تو کبوتروں کا پیچھا چھوڑ دیا کرو, ہر وقت کبوتر. آپ کی بھانجی تو صاحب عجیب مزاج کی عورت ہے. میرا تو ناک میں دم آ گیا ہے. جو ادا ہے سو نرالی, جو بات ہے سو ٹیڑھی. بیٹا اس کا کچھ خیال مت کرو, ابھی کم عمر ہے, بال بچے ہوں گے, گھر کا بوجھ پڑے گا تو مزاج خود بخود ٹھیک ہو جائے گا. اور پھر اچھے لوگ بروں کے ساتھ نبھا کر ہی لیتے ہیں. اور بیٹا خدا نے تمہیں سب سے لائق کیا ہے, ایسی بات نہ ہو کہ لوگ ہنسیں. آخر تمہاری بھی ناموس ہے. میں تو خود اس خیال سے درگزر کرتا رہتا ہوں. اب دیکھیے نا, کل عید ہے, اس وقت تک نہ کپڑے بنایا نہ چوڑیاں پہنی. ہر روز طرح طرح کے کپڑے, رنگ برنگ کی چوڑیاں لا کر دیتا ہوں. ان کی مزاج کی خاطر تلے کچھ آتا ہی نہیں. اب ذرا آپ ہی چل کے سنبھالیے. تمہارے خالو ابا مسجد گئے ہیں نماز پڑھنے, ذرا آ لیں تو پوچھ کر چلتی ہوں. حیرانگی مجھے اس بات پر ہے کامل کہ شہر میں اندیش خانیوں کا اتنا بڑا محلہ
ایسے شریف زادے اکبری کو دیکھو تو. دیکھیے صاحب، ہم تو ایک بات جانتے ہیں کہ اکبری بھابھی کے ساتھ بچپن میں کچھ زیادہ ہی چوچلے بڑھتے گئے ہیں. یہی وجہ ہے کہ ان کے مزاج میں یہ اثرات آئے. مگر کامل شادی کے بعد ایسی باتیں زیب دیتی ہیں. بعض لوگ تو بوڑھے ہو کر بھی بچوں جیسی عادات کے مالک رہتے ہیں. میں سمجھتا ہوں ان کی نانی نے ان کو بگاڑا ہے. بچوں کو بچپن میں سب لوگوں سے ملانا چاہیے تاکہ ان میں ان کی عزت اور حفظ مراتب کا خیال رہے. ماں باپ کی تنبیہ نہ رہے تو بچے خود سر ہو جاتے ہیں. شاید اس لیے ان کے گھر کا سارا انتظام اصغری کے ہاتھ میں ہے. عاقل بھائی، گھر کے انتظامات میں نیک بختی اور سلیقہ مندی تو ہوتی ہے، اور اکبری میں یہ دونوں چیزیں مفقود ہیں. آداب خالہ جان. اے جیتی رہو جیتی رہو. آج تو آپ عید کا چاندی ہو گئی. اے لو، ہم تو عید کا چاند ہو گئے، مگر یہ میں کیا دیکھ رہی ہوں؟ تمہارے گھر میں عید کا کوئی اتمام ہی نہیں. عید کا مزہ تو بنوں کے ساتھ آیا تھا، یہاں تو کوئی سہیلی نظر نہیں آتی. اوفو، ارے اکبری بیٹا دیکھو، یہ تمہارے سسرال میں پہلی عید ہے، ہیں؟ کسی کو شکایت کا موقع نہیں ہونا چاہیے کہ تم یہاں ناخوش ہو. اور عاقل میاں کہہ رہے تھے کہ تم نے عید کے کپڑے تک نہیں بنوائے ہیں. نکالو کپڑے جلدی سے. اے خالہ جان، ہم تو تنگ آ گئے ان ماں بیٹے کی باتوں سے. ان کا تو جو دستور ہے وہ الٹا ہے. ہائے ہائے، کیا دستور الٹا ہے بھائی؟ ہیں؟ کیا عاقل میاں تمہارے لیے کپڑے لے کر نہیں آتے ہیں؟ کپڑے تو تمہیں خود پسند کرنا چاہیے نا. نکالو جلدی سے کپڑے. بھائی مجھے تو یہ سرخ پسند آیا ہے، اور ویسے بھی تمہارے سسرال میں شادی کی پہلی عید ہے، یہ سرخ ہی اچھا رہے گا. اے لو، تمہیں کچھ سینا پرونا بھی آتا ہے یا نہیں؟ لو، آتا کیوں نہیں؟ ہم نے اپنی گڑیا کے کپڑے خود ہی تو سیے تھے. اوہو، گڑیا کے کپڑے اور تمہارے کپڑوں میں کوئی فرق ہی نہ ہوا ہے. اچھا ایسا کرو، تم پاجامے کو کلیاں لگاؤ اور گوٹ تمہاری سانس کر لیں گی، اور میں تمہارے دوپٹے کو تو ہی ٹاکتی ہوں. عظمت، ایڈیو ماما عظمت. جی بھابھی. ماما عظمت کو بلا رہی تھی. وہ سودا سلف لینے گئی ہے. اچھا ذرا بھاگ کے اماں کو تو بلا لا. اچھا بھابھی. ارے واہ، یہ آج آفتاب کس طرف سے طلوع ہوا ہے. اچھا بھائی محمودہ، یہ بتاؤ تمہارے لیے عیدگاہ سے واپسی پر کیا لیتا ہوں؟ ایک خوبصورت سی رحل بھائی جان، اس پر ہم اپنا سپارہ رکھیں گے، اور قلم دوات رکھنے کے لیے ایک ننھی سے صندوق. جی اچھا، اور تمہارے لیے؟ کچھ بھٹے اور سنگھاڑے اور جھڑبیری کے بیر، مٹر کی پھلیاں اور ڈھیر ساری نارنگیاں، ایک خنجری اور ڈفلی بھی لے کر آنا. یہ خنجری اور ڈفلی کو کیا کرو گی؟ بجائیں گے اور کیا کریں گے. اچھا اچھا بابا، لے آئیں گے لے آئیں گے. بھائی کامل، اب آ بھی چکو. ارے میاں وہ پہنچ جائیں گے، تم آؤ میرے ساتھ. چلیے چلیے.
हमको डोली मंगवा दो, हम अपनी अम्मा के यहाँ जाएंगे। भला ये कोई जाने का मौका है? बेटी ऐन ईद के दिन जाना बिल्कुल नामुनासिब। हमारा जी घबराता है, दिल उल्टा चला आता है। हमें अपने मैके की सहेली पंसारी की बेटी बन्नो बड़ी याद आती है। बेटी अगर इतना ही दिल चाहता है तो उसी को यहाँ बुलवा लो। वाह, बड़ी आई बेचारी बुलवाने वाली। ऐसे ही बुलवाना था तो कल बुलवा के उसको चूड़ियां पहनवाई होती ना। अरे बेटी मुझको क्या मालूम था कि यूं बैठे बैठे यकायक तुमको उसकी याद गुदगुदाएगी। खैर भी बहस से क्या फायदा, सवारी मंगवा के देनी है तो मंगवा दो, नहीं तो हम जुल्फन को क्या भेजें। जुल्फन, अरे ओ जुल्फन। अरे बेटी तेरी क्या अक्ल मारी गई? बेटी देखो, मियाँ से पूछा नहीं गिछा नहीं और अपने आप चल दी। और भला मुझको अपना बुढ़ा चूंडा थोड़ी मुंडवाना है, बगैर इजाजत के डोली मंगवा दूं। वाह, कैसा मियाँ और कैसा पूछना। अब भला ईद बकरीद पे भी कोई अपने माँ बाप से ना मिले। जुल्फन, अरे ओ जुल्फन, इधर दौड़ के डोली तो ला दीजिए। क्यों कर गई? कहां गई? क्यों जाने दिया? अरे बेटा यक बैठे बिठाए कहने लगी मैं तो अपनी अम्मा के यहाँ जाऊंगी। मैंने हर चंद मना किया मगर मानी नहीं। मौलन से डोली मंगवाई और चल दी। आकिल, आकिल बेटा, आकिल। शाबाश बेटा शाबाश। मैं तुमको पुकार रही हूँ और तुम सुनते हो और जवाब नहीं देते हो। 13वीं सदी में माओ का यही तो वक्र रह गया है। इस धूप में कहां जाते हो? मैं जरा हाफिज जी से ईद मिलने जा रहा था। लड़की होश में। अब मैंने धूप में तो चूंडा सफेद किया नहीं। शाबाश साहब, हम ही को बातें बनाने चले। इधर आ। एक बात मानो तो कहूं? जी अम्मा। असर की नमाज के बाद अपने ससुराल हुआ और मेरे सर की कसम वहां लड़ना भूलना नहीं। तो मुझे मत भेजो। या इलाही कैसी बुरी जुबान। ससुराल तेरी और भेजूं किसी और को? ये लो, ये अपनी साली असगरी को 1 रुपया देना और ये अपनी खलिया सास के बेटे मुस्लिम को ठन्नी। और हाँ, मामा आजमत को साथ ले जाइए और ख्वान में दूध सेवइयां और मिठाई की टोकरी रख लो। और देखो खबरदार, वहां लड़ना बोलना बिल्कुल नहीं। ये खंजरी साथ ले जाऊं? है इसका नाम वहां मत लीजिए। अजमत मामा, अजमत मामा। शुक्रिया। असगरी जी जरा अकबरी को भिजवा दो। अभी भिजवा। जी मैं रुखसत चाहता हूँ। क्यों बेटा, आज यहीं रह जाओ। आज ईद का दिन है, आए गए से मिलना, कहीं कुछ भेजना भिजवाना, तो मैं अम्मा से रात के वास्ते कह भी नहीं आया। शाम हो गई है बेटा, भेजने भिजवाने के लिए समधन काफी है। अजमत जाएगी तो खबर कर देगी। दे दी अम्मा ने इजाजत? इस तरह बगैर पूछे आ जाना मुनासिब नहीं था। पूछा था, पूछा क्यों नहीं था? अब भला कोई अपने वालिदैन से ईद बकरीद पे भी ना मिले? मिलना चाहिए, जरूर मिलना चाहिए, लेकिन बेहतर था कि हम दोनों इकट्ठे आ जाते।
मैं तो आपका तोहफा भी खरीद लाया था। तो कहाँ है वो तोहफा? आपके ख्याल में मैं उसे यहाँ ले आता? अब घर चल के ले लीजिएगा। खैर, आज रात तो नहीं हम जाने के। क्यों बेटा? भैया तुम दोनों मियाँ बीवी में आए दिन की लड़ाई क्या रहा करती है? अकबरी की तो ऐसी बुरी आदत है कि इसने कभी मुंह से कोई ससुराल की बात कही ही नहीं। ऊपरी लोगों से घर में बैठे बैठे मैं भी सुन ही लेती हूँ। आपकी साहबजादी मौजूद हैं, इन्हीं से पूछिए हमारे यहाँ इनको क्या तकलीफ पहुंची। खातिरदारी और मदारात में किसी तरह की कोई कमी वाक़ई हुई, या इनसे कोई लड़ा, या इनको किसी ने बुरा भला कहा। आपको तो मालूम ही है कि घर में हम गिनती के आदमी हैं। वालिदा से तो तमाम मोहल्ला वाकिफ है। ऐसी नेक मिजाज और सुलझू कि आज तक तमाम उम्र उनको किसी से लड़ने का इत्तेफाक नहीं हुआ। बाकी मोहम्मद कामिल हैं, दिन भर लिखने पढ़ने में मसरूफ रहता है। सुबह को निकला, शाम को घर वापस आता है, खाना खाया और सो रहा। महमूदा इनकी सूरत से डरती है। रहा मैं तो मौजूद बैठा हूं। जो कुछ भी शिकायत हो बेतकल्लुफ मुझसे बयान कीजिए। हाँ भाई, अब जो कुछ तुम्हारे दिल में है तुम भी साफ साफ कह गुजरो। देखो बेटा, दिल में रखने से रंज बढ़ता और फिसाद ज्यादा होता है। बस हम तो अलग घर करेंगे। हाँ, तुम्हें अलग रहने में क्या उज़्र है? देखो बेटा, खुदा का फजल है, सरकारी मुलाजिम हो, खुद कमाते हो, अपना खाना, अपना पहनना, और फिर दूसरों का दस्ते नगर होकर रहना, क्या फायदा? बेटा, माँ बाप के साथ रहकर लाख कमाओ, नाम नहीं होता। लोग क्या जाने अपना खाते हो या माँ बाप के सर पड़े हो। और फिर अलग रहने में जो आराम है वो तो कि आराम पूछिए तो हमको जवाब हासिल है। अलग होने पर इसकी कदर मालूम होगी। दोनों वक्त पकी पकाई खा ली और बेफिक्र होकर सो रहे। अलग होने पर आटा, दाल, तरकारी, ईंधन, तेल सभी की फिक्र करनी पड़ेगी। भाई सब लोग तुम्हारी तरह सोचने लगे ना तो अलग क्यों हो? दुनिया का दस्तूर है, होती चली आई है, होती चली आएगी कि बेटे माँ बाप से जुदा होते हैं। अब भाई मैं तो सीधी सी बात जानती हूँ कि दुनिया में कोई ऐसी बहू ना होगी जिसका मियाँ कमाऊ हो और वो सास नंदों के साथ रहना पसंद करे। ये आपका फरमाना दुरुस्त है। अगर बेटे माँ बाप से जुदा न होते तो शहर में इतने घर कहां से आते? लेकिन हर एक की हालत जुदा है। अलग होकर रहना मेरी हालत के लिए हरगिज मुनासिब मालूम नहीं होता। 10 रुपए का तुम्हें नौकर, इतनी आमदनी, अलग घर का संभालना निहायत मुश्किल नजर आता है। तो ऐसे क्यों नहीं कहते कि अम्मा से अलग होना मंजूर नहीं तुम्हें? मैं सोचता हूं कि कहीं ऐसा न हो कि अलग तो हो गए और जब गुजारा न हुआ तो फिर माँ बाप के घर आना यकीनन तकलीफ दे होगा। उस वक्त अलबत्ता बेइज्जती होगी कि मियाँ